أعوذ بالله بالله من من الشيطان الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر معزز علماء الكرام مهمانان عزام عزیز دوستو بچوں اور پردہ نشین خواتین اسلام عنوان تو آپ نے سن ہی لیا شریعت اسلام بہت ہی آسان شریعت اللہ تبارک و تعالی نے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے ہم تک پہنچائی ہے اسلام جہاں عبادات معاملات اخلاق ان سب کی تعلیم دیتا ہے ایک انسان کو اس کا مکلف بناتا ہے اس کی تکلیف دیتا ہے تو ان تکلیفوں میں بھی اللہ تبارک و تعالیٰ نے آسانیاں رکھی ہیں وہ پچھلی شریعتیں تھیں جس میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان پر سختیاں نازل کی ان کے احکام میں شدت تھی ایک تو اللہ تعالیٰ نے اپنی طرف سے مشکلیں ان کے لیے رکھی تھی امت محمدیہ کے مقابلے میں تو دوسری طرف خود ان کی شرارت اور ان کی گناہ اور ان کی سرکشی کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے ان کی شریعت کو اور مشکل بنا دیا لیکن شریعت اسلام بڑی ہی آسان شریعت ہے اس میں ذرہ برابر کسی قسم کی تکلیف نہیں ہے اللہ تعالیٰ نے نماز کا حکم دیا تو اس میں بھی آسانی کا لحاظ رکھا ان خواتین کے لیے اس سے مستثنی کیا جو ماہواری کا شکار ہوتے ہیں مسافروں کے لیے آسانی پیدا کی کہ وہ نماز سفر میں نہیں پڑھ سکتے ان کے لیے قصر کا اہتمام کیا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں جمع بین الصلاۃ کی آسانی فراہم فرمائی روزہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے رکھا روزے فرض کیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے مسافر کو چھوٹ دی اور حمل والی عورتوں کو نفاس والی عورتوں کو بیمار انسان کو ان سب کو جو ہے چھوٹ دی تو اس تکلیف کے اندر بھی اللہ تبارک و تعالیٰ نے آسانیاں رکھی ہیں تو بتانا یہ ہے میرے محترم دوستو اسلام دین رحمت ہے اسلام اپنے ماننے والوں کے اندر آسانی پیدا کرتا ہے ان کو ذرہ برابر تکلیف نہیں دیتا ہے یہ اور بات ہے کہ انسان جو ہے اپنے آپ میں تکلیف اٹھاتا ہے ایسے ایسے مسائل اور ایسے رسم و رواج اپنے اندر ایجاد کر لیتا ہے خود بھی تکلیف اٹھاتا ہے دوسروں کو بھی تکلیف میں ڈالتا ہے اسلام اتنا آسان مذہب رحمت والا دین ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں ایک انسان حاضر ہوا اور چیختے ہوئے آیا ہلکتُ یا رسول اللہ ہلکتُ یا رسول اللہ اے اللہ کے نبی میں ہلاک ہو گیا میں ہلاک ہو گیا کہا کیا ہوا اس نے کہا کہ وقعت علی امراتی میں جو ہے اپنی بیوی سے روزے کی حالت میں مل لیا ہے ہلاک ہو گیا برباد ہو گیا نبی رحمت نے کہا کہ تم کو جو ہے اس کے بدلے میں غلام آزاد کرنا ہے اس نے کہا اللہ کے نبی میرے پاس غلام نہیں ہے میں اس کی طاقت نہیں رکھتا اللہ کے نبی نے کہا کہ اس کے بدلے اگر اس کی طاقت نہیں رکھتے تو جو ہے
تم کو دو مہینے مسلسل روزے رکھنی ہے. اس نے کہا کہ ایک مہینے کے رمضان کے روزوں میں میری یہ حالت اور میں دو مہینے کے روزے کہاں سے رکھوں, نہیں ہو سکتا. نبی رحمت نے فرمایا کہ تم کو جو ہے 60 مسکین کو کھلانا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا 60 مسکین کو کھلاؤ, کہا کہ یہ بھی نہیں ہو سکتا. گناہ تو کر کے آیا لیکن جب اسے کفارہ ادا کرنے کے لیے کہا جا رہا ہے تو وہ کہتا ہے کہ یہ بھی نہیں ہوتا, وہ بھی نہیں ہوتا, وہ بھی نہیں ہوتا, اب کیا ہوتا ہے؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اسی مجلس میں اتنے میں جو ہے صدقے کے کھجور آئے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کھجوروں کو اس آدمی کو بلایا, کہا کہ یہ کھجور ہے لے جاؤ, تم نے جو گناہ کیا ہے اس کے بدلے اس کو کفارہ بنا کر غربا میں فقیر اور مسکینوں میں تقسیم کر دو. اس آدمی کو چاہیے تھا کہ وہ لے جاتا غریبوں میں تقسیم کر دیتا. ہائے ہائے, نبی رحمت کے سامنے اس نے کہا, اے اللہ کے نبی, علی افقر منی یا رسول اللہ, مجھ سے زیادہ جو فقیر ہے ان میں یہ کھجور تقسیم کرنی ہے؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ ہاں. اس نے کہا, اللہ کے نبی, اللہ کی قسم, ان دونوں پہاڑیوں کے درمیان مجھ سے زیادہ غریب کوئی ہے ہی نہیں ہے. نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی ہنسی جو ہے رکی نہیں, حتی بدت نواجزہ, اتنا زور سے آپ ہنس دیے کہ آپ کے دانت نظر آنے لگے, اور کہا کہ بھائی لے جاؤ, تم اپنی بیوی بچوں کو کھلا دو. یہ دین اتنا آسان, اتنا آسان دین ہے, اس کے احکام اتنے آسان ہیں. لیکن میرے محترم دوستو, شریعت نے ہمیں جس طریقے سے احکام دیے ہیں, اگر ہم واقعی معنی میں اسی طرح اسے اپنی زندگی میں بسائیں گے تو آسانیاں ہی آسانیاں ہیں, لیکن اگر مشکلیں پیدا کر لینا چاہیں تو ہزاروں مشکلیں پیدا کر لے سکتے. انہیں مشکلات میں سے ایک مشکل نکاح ہے. آج نکاح کرنا معاشرے میں باپ کے لیے سب سے بڑا بوجھ ہو چکا ہے, بالخصوص اس باپ کے لیے جو اپنے پاس ایک دو بیٹیاں رکھتا ہے, اس کے لیے یہ نکاح کرنا کسی بڑے جہاد سے کم نہیں. میرے محترم دوستو, نظام کائنات پر غور کرو. اللہ تبارک و تعالی نے انسان کی جو بنیادی ضرورتیں ہیں اسے فری آف کاسٹ رکھا ہے. ہوا ہے, پانی ہے, یہ انسان کی بنیادی ضرورت ہے. اس پانی کے لیے کوئی پیسہ خرچہ نہیں ہوتا. آپ جا کر پانی, اگر اللہ تبارک و تعالی پانی کے لیے قیمت رکھ دیتا تو پھر کتنے لوگ بھوکو اور پیاسے مر جاتے. ہوا اگر اللہ تبارک و تعالی نہ دیتا, اس کو بھی خرید کر لینی پڑتی, تو پھر کتنے اللہ کے بندے جو ہے مر جاتے. کائنات کے نظام میں غور کرو کہ انسان کی جو بنیادی ضرورتیں اور چیزیں ہیں اللہ تبارک و تعالی نے اس کو مفت میں رکھا ہے. یہ اور بات ہے کہ پانی جو ہے جس پہ جیسے بسلری واٹر ہے اس پہ خرچ آتا ہے, آدمی خرچ کرتا ہے, اس کی رقم لیتا ہے, لیکن عام جو پانی ہے وہ انسان کو مفت میں ملتا ہے. ایسے ہی نکاح انسان کی بنیادی ضرورت ہے. نکاح انسان کی بنیادی ضرورت ہے, اس کو بھی آسان رکھنا چاہیے, اس کو بھی آسان رکھنا چاہیے. اور شریعت نے اس کو آسان ہی رکھا, لیکن ہم لوگوں نے اس شریعت کے اندر ایسے رسم و رواج کو فروغ دے کر اس کو اتنا مشکل بنا لیا. سلف صالحین میں آپ دیکھو, نکاح کے لیے کوئی ایسا خصوصی انتظام ہوتا ہی نہیں تھا. بارہا آپ نے سنا, عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے نکاح کیا, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو معلوم نہیں. نبی رحمت کے پاس ایک عورت آئی, اس نے آ کر جو ہے اپنے آپ کو ہبا کر دیا اللہ کے نبی کے لیے. اللہ تعالیٰ نے اجازت دی تھی کہ اگر کوئی عورت نبی سے نکاح کرنا چاہے, اپنے وہ ہبا کرنا چاہے,
تو وہ ہبا کر سکتی ہے. وَامْرَأَةً مُؤْمِنَةً اِن وَهَبَتْ نَفْسَهَا لِلنَّبِي اِن اَرَادَ النَّبِيُّ اَنْ يَسْتَنْكِحَهَا اگر نبی چاہتے ہیں کہ اس عورت سے نکاح کرنا چاہے تو یہ نبی نکاح کر سکتے ہیں. خالصتا لک من دون المؤمنین نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے رخصت تھی, مومنوں کے لیے نہیں ہے, کیونکہ مومن اور دوسرے لوگوں کے لیے کوئی ولی کے بغیر نکاح نہیں ہو سکتا ہے. تو ایک عورت اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئی, اپنے آپ کو جو ہے پیش کیا اللہ کے نبی کے لیے کہ آپ مجھ سے نکاح کر لیجئے. زوجیت, رسول اللہ کی زوجیت میں آنے کا شرف حاصل ہوتا تھا, اس لیے وہ لوگ جو ہے رسول اللہ کو ہبا کرتی تھی. اللہ کے نبی نے اس عورت کو دیکھا, پتا چلا, معلوم ہوا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس عورت کو پسند نہیں کیے. اتنے میں ایک صحابی پاس میں بیٹھے تھے, انہوں نے دیکھا کہ اللہ کے نبی کو یہ پسند نہیں آ رہی ہے, اللہ کے نبی سے درخواست کی, اے اللہ کے نبی اگر آپ کو یہ خاتون پسند نہیں ہے تو میرا نکاح اس خاتون سے کرا دیجئے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ مہر کے لیے کیا ہے؟ کچھ نہیں ہے. کہا کہ جاؤ گھر میں تلاش کرو, التمس خاتم من حدید, جاؤ لوہے کی انگوٹی سے اگر مل جائے تو اس کو مہر باندھ کر تمہارا نکاح کرا دے. گیا بیچارہ, وہ تلاش کیا, وہ چیز بھی نہیں ملی, اور آخر میں جو ہے کچھ سورہ یاد دلا دینے کا مہر کا عہد و پیمان لے کر اس کا نکاح کرا دیا. نکاح اتنا آسان, اتنا آسان, لمحوں میں ہو گیا, منٹوں میں ہو گیا, لیکن ہم نے اس کو بڑی پیچیدہ, بڑا ہی مشکل بنا کر پیش. نکاح کے لیے کیا ضرورت ہے, کیا چیزوں کی ضرورت ہے؟ اگر وہ بنیادی چیزیں ہیں تو پھر نکاح ہو گیا. نکاح کے لیے دو گواہ چاہیے, نکاح کے لیے وکیل چاہیے, قاضی چاہیے, اور شوہر جو ہے, ہونے والا شوہر جو ہے مہر ادا کر دے تو پھر خلاص نکاح ہو گیا. اب اس کے لیے جو ہے باپ پیدا ہوئی بچی جس دن اس کے گھر میں بیٹی پیدا ہو جائے اسے اس دن سے اپنی بیٹی کی شادی فکر شروع ہو جاتی. اتنا بڑا ٹینشن, کون بنا لیا یہ مصیبت, اس کو اتنا پریشان کن مسئلہ جو ہے ہم نے خود اپنے ہاتھوں سے بنا لیا ہے. میرے محترم دوستو, شریعت نے بہت ہی آسانیاں رکھی ہیں, لیکن انسان اپنے ہاتھوں سے ان آسانیوں کو مشکل بنا لیا ہے. آسان نکاحوں کے لیے جو رکاوٹیں ہیں معاشرے اور سماج میں, میں آپ دو تین چیزوں کی طرف اشارہ کر دوں. غلط رسم و رواج, آسان نکاح میں رکاوٹ غلط رسم و رواج ہے. ہم نے بے شمار ایسے رسم و رواج اپنا لیے, اس کو اختیار کر لیے جو خود ہماری زندگی کے لیے, ہمارے لیے جو ہے وبال جان بنے. رشتہ ہوتا ہے وہاں سے شروع رسم و رواج, رشتے سے لے کر جس دن رشتہ طے ہوتا ہے وہاں سے شروع نسبت کی رسم, اس کے بعد کون سی رسم, چوٹی کی رسم, اس کی رسم, فلا رسم, ہزاروں قسم کی رسمیں جو ہے شادی کے ہونے تک سال ڈیڑھ سال کے اندر اتنا پیسہ خرچ کیا جاتا ہے, قسم اللہ تبارک و تعالی کی ان پیسوں سے ایک اور دو نکاح ہو جائیں, ان پیسوں سے ایک اور دو نکاح ہو جائیں. اتنی بیجا رسمیں ہم نے اختیار کر لی, استعمال کی. میرے محترم دوستو, ان رسموں کا تعلق اسلام سے کہاں ہے؟ ہم کہتے ہیں نماز پڑھنی ہے سنت کے مطابق پڑھو, کہتے ہیں اور عمل کرتے ہیں, کوششیں کرتے ہیں کہ ہماری ایک ایک رکعت کا ایک ایک عمل سنت کے موافق ہو, لیکن شادی میں پورے سنت کے طریقے ہم بھول گئے, نکاح خانی میں ہم نے پورے مسائل کو بھلا دیا, اللہ تعالیٰ کا ڈر اور خوف سب کا سب ختم کر دیا. کوئی یہ نہیں دیکھتا کہ اللہ کے نبی نے نکاح کیسا کیا, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ نے کیسا نکاح کیا, تابعین اور تبع تابعین نے کیسا نکاح کیا, کتنی سادگی سے. میرے محترم دوستو, سید التابعین سعید ابن المسیب رحمت اللہ علیہ, ان کی بیٹی کا رشتہ بادشاہ وقت کے بیٹے سے, عبد الملک بن مروان, اس کے بیٹے سے رشتہ آیا تھا, لیکن
سعید ابن المسیب نے جو ہے انکار کر دیا. دھمکیاں ملی پرواہ نہیں کی, لیکن اپنی بیٹی کا نکاح کس سے کیا؟ ایک شاگرد کئی دن سے مجلس میں حاضر نہیں ہو رہا تھا, معلوم پڑا کہ اس کی بیوی کا انتقال ہو گیا ہے. سعید ابن المسیب رحمہ اللہ نے اس کی خیریت دریافت کی, کہا کہ گھبراؤ نہیں, تمہاری بیوی کا انتقال ہو گیا ہے تو میری بیٹی تمہاری بیوی بننے کے لیے تیار ہے. اور اتنی سادگی سے نکاح کیا, نکاح ہوا, اور رات میں جو ہے اپنی بیٹی کو جو ہے رخصتی کرنے کے لیے خود جو ہے اپنے داماد کے گھر جاتے ہیں اور اپنی بیٹی کو رخصت کر کے آ جاتے ہیں. خلاص یہ نکاح. تو صحابہ اور تابعین کی زندگیاں ہم پڑھتے ہیں تو کبھی ہم نے سوچا کہ ہم جو ہے اس طریقے سے اپنے بچیوں کا نکاح کریں؟ ایسا کبھی ہم نے نہیں سوچا. ہزاروں قسم کی رسمیں ہم نے ایجاد کر لی. میرے محترم دوستو, انہی رکاوٹوں میں سے ایک رکاوٹ, آسان نکاحوں میں سے ایک رکاوٹ یہ بھی ہے کہ جہیز کی لعنت ہے. جہیز کے مانگنے والے ہر زمانے میں الگ الگ رہے ہیں. جیسے زمانہ ترقی کرتا جا رہا ہے, لوگ بھی بڑے نرالے انداز سے مانگتے ہیں. یہ خالص غیر اسلامی تہذیب ہے جہیز کی, غیر مسلموں سے عرض کی گئی, ان سے حاصل کی گئی رسم ہے. شریعت اسلام میں ایسا کوئی تصور نہیں ہے جہیز کا, اس لیے کہ غیر مسلموں کے پاس بیٹی کو وراثت نہیں ہے. اس لیے جو کچھ کرنا ہے شادی میں کر دیتے ہیں, بھیج دیتے ہیں, وراثت میں حصہ نہیں ہے ہندو مذہب میں. لیکن اسلام میں تو ایسا نہیں ہے. بیٹی کی شادی ہوگی, اسے وراثت میں حصہ ملے گا, جو کچھ ملنا ہے وہ مل کر رہے گا. یہ سب خالص جو ہے غیر اسلامی تہذیب ہے جہیز کی. اور یہ لعنت ہمارے معاشرے میں ایسے رچی, ایسے بچی, لوگ جو ہے الگ الگ انداز سے جہیز کو دیتے ہیں, الگ الگ انداز سے کہتے ہیں کہ ایک ہی بیٹی ہے جہیز لو, ایک ہی بیٹی ہے خوشی سے دو. کچھ لوگ ایسے ہیں جو اپنی فہرست جاری کر دیتے ہیں, اپنے مطالبات کی ایک فہرست ہے جاری کر دیتے ہیں. یہ بہت اچھے لوگ ہیں کہ نکاح سے پہلے یہ کہہ دیں کہ ہم کو یہ یہ چیزیں چاہیے, بہت اچھے لوگ ہیں, مانگ کر لے لیتے ہیں. کچھ ظالم ایسے بھی ہیں جو نکاح کے وقت مانگتے نہیں ہیں, اجی ہم کو کچھ بھی نہیں چاہیے, ہم تو نہیں لیتے ہیں. لیکن جب نکاح کے بعد بچی گھر آتی ہے, کچھ بھی نہیں چاہیے, اگر وہ کچھ بھی نہیں لے کر آئی تو ادھر سے ساس شروع کرتی ہے, ادھر سے ننند شروع کرتی ہے, ادھر سے اور رشتے دار شروع کرتے ہیں, کیا لے کر آئی ہے, کیا کر کے دیے شادی. اس قسم کے تانے. بہتر وہ لوگ ہیں جو مانگ کر لے لیں, کم از کم نہ مانگ کر جو بچیوں کو ٹارچر دیا جا رہا ہے, انہیں جو پریشان کیا جا رہا ہے, یہ ان سے بڑے ظالم ہیں. میرے محترم دوستو, مانگنے کے عجیب عجیب نرالے انداز ہیں. کہتے ہیں کہ بیٹی ایک ہی ہے ان کی, ان کو بھی خواہش ہے جو چاہے وہ دیں, جو چاہے وہ دے. وہ تو اس طریقے سے آرزو اور تمنائیں پوری کرنے کی چوٹی کی رسم کی گئی, نسبتوں کی رسم کی گئی, رسم و رواج کے نام پر کیا جا رہا. کیا ایک بیٹی ہے, خواہش ہے ان کو, ارمان ہے, تمنا ہے. ارے تمہاری ارمان تو ارمان ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت کہاں گئی؟ تمہاری ارمان بھی تو رسول اللہ کے احکام کے مطابق ہو. اس طریقے سے لوگوں کے, میرے محترم دوستو, دینے کا انداز یہ بھی ہے کہ جو باپ, جو ماں اپنی بیٹی کو بیاہ کر کے دیتی ہے, وہ ایسے ہی پیسہ دولت لٹا کر خوشی سے نہیں دیتی. کوئی اپنا مال خوشی سے نہیں دیتے. لوگ کہتے ہیں کہ نہیں خوشی سے دے رہے ہیں, حقیقت میں خوشی نہیں ہے,
اندر دل رو رہا ہے کہ کوئی خوشی سے دیتا نہیں ہے. کون ایسا انسان ہے جو اپنا اپنی بیٹی کی شادی میں بینک سے سود پر قرضہ لے کر پیسہ لٹا کر وہ بعد میں خوش کیسے خوش رہ سکتا ہے؟ کون سا ایسا باپ ہے جو اپنا خاص رہنے والا گھر جس میں وہ سر چھپاتا ہے ایسا گھر بیچ کر اپنی بیٹی کی شادی خوشی سے کرتا ہے؟ نہیں, خوشی سے نہیں, صرف اس لیے کرتا ہے کہ میری بیٹی کو ٹارچر کیا جائے گا, میری بیٹی کے تحفظ کی خاطر, اس کے اچھے مستقبل کی خاطر میں اپنا سب کچھ لٹا کر بیٹی کو جو ہے سکھ دکھ دیکھنا چاہتا ہوں, اس وجہ سے کرتا ہے. ورنہ خوشی سے کوئی نہیں کرتا, کوئی نہیں کرتا. آپ دیکھ لیجئے خوشی سے, اگر آپ کا اسے اس بات کا خوف نہ ہو کہ میری بیٹی کو تکلیف دیں گے, اس کی خوشی کی شادی دیکھ لیجئے کیسی رہتی ہے. کوئی نہیں کرتا. یہ سب بہانے ہیں, یہ جہیز لینے کے, بٹورنے کے, دوسروں کا مال کھانے کے لیے. اور اگر اس طرح سے مال کھایا گیا, قسم اللہ تبارک و تعالیٰ کی, یہ مال بھی ناجائز ہے. لا تأکلوا اموالکم بینکم بالباطل, باطل طریقے سے مال کھانے کے برابر ہے جہیز. غلط معاشرے میں نکاح کو آسان بنانے کی راہوں میں ہماری مائیں اور بہنیں بڑی رکاوٹ ہیں. بہت سارے نوجوان یہ سوچتے ہیں کہ وہ چاہتے ہیں کہ نکاح کو آسان بنا کر کسی کو مدعو نہ کریں, اسراف اور فضول سے بچ کر وہ نکاح کرنا چاہتے ہیں نوجوان, لیکن گھر کی مائیں نکاح ہونے نہیں دیتی, گھر کی بہنیں نکاح ہونے نہیں دیتی. کہتی ہیں کہ مکھی شادی کرے گا, کسی کو نہیں بلائے گا. اس قسم کے تانے دے کر, اور ظاہر سی بات ہے اس قسم کی باتیں ہوں پھر آئندہ اس لڑکی پر حرفے انگلیاں اٹھے, یہ کون سا نوجوان پسند کرے گا؟ تو میرے محترم دوستو, ہماری مائیں اور بہنوں کی سوچ بدلنی چاہیے. سب سے پہلے یہی سے فتنہ اور فساد اور مسائل یہی سے پیدا ہوتے ہیں. انہیں ماؤں اور بیٹیوں اور بہنوں کی وجہ سے آدمی جو ہے مجبور ہو جاتا ہے کہ وہ جو ہے شریعت کے خلاف کام کرے. اور آسان نکاح کی رکاوٹوں میں سے ایک رکاوٹ یہ بھی ہے کہ مالداروں کی شادیاں, مالدار اپنی شادیاں ایسے کرتے ہیں کہ وہ لوگوں کے اندر دکھاوا, داماد کو کار دے رہے ہیں, داماد کو گاڑیاں دے رہے ہیں, یہ ساری چیزیں اس شادی خانے کے اندر رکھ کر اس کا انٹروڈیوس اور اس کی تشہیر کرتے ہیں, جس سے غریبوں کا مذاق ہوتا ہے. میرے محترم دوستو, اگر تمہیں دینا ہے اسے الگ سے دیں, دینا ہے تو الگ سے دیں. ایک تو آدمی کار, بنگلہ, یہ ساری چیزیں دے کر اپنے داماد کی توہین کر رہا ہے. حقیقت میں اس کی توہین ہے کہ دیکھو یہ میں کار اپنے داماد کو دے رہا ہوں, پوری دنیا دیکھ رہی ہے, اس سے برا اثر غریبوں پر پڑے گا. میرے محترم دوستو, بہرحال باتیں بہت ساری ہیں. اس طریقے سے معاشرہ جو ہے تباہی اور بربادی کی طرف جاتا ہے. مسلم معاشرہ شادی کے بعد دیکھیں گے جس گھر کے اندر شادی ہوگی وہ گھر کنگال ہو جاتا ہے, سود کی زد میں آتا ہے, اس کے بعد اس کے گھر کی گھر فروخت کیا جاتا ہے, گھر کی زیورات بک جاتی ہیں, اور وہ جو شادی کر کے لگے ان کے گھروں کی حالت بھی کچھ ایسی ہی رہتی ہے, فضول اور اسراف میں کر دیتے ہیں, پھر وہ زیورات پوری بینک کے حوالے ہو جاتی ہیں, رہن میں چلی جاتی ہیں, یا پھر جو ہے جیولری شاپ کی زینت بن جاتے ہیں. تو بہرحال یہ ساری چیزیں ایسی ہیں کہ جہاں ہماری مسلم معاشرہ جو ہے تباہی کے دہانے پر چلا جاتا ہے. تو اس لیے ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم سب سے پہلے اس سے بچنا اگر چاہتے ہیں تو اللہ تبارک و تعالیٰ کا تقوی اختیار کریں. خطبہ نکاح میں بار بار یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ کہہ کر یہ تمہیں نکاح کے موقع پر سبق دیا جاتا ہے کہ اس معاملے میں اللہ تبارک و تعالیٰ سے ڈرو. لیکن کہاں ہے ڈر اللہ تعالیٰ کا؟ اللہ تعالیٰ کے خلاف
ادھر اللہ کا ڈر دلایا جاتا ہے، دوسرے ہی لمحے اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم کی خلاف ورزی ہوتی ہے۔ دوسری چیز، ایک دوسرے سے ہمدردی ہونا چاہیے، ایک دوسرے سے ہمدردی ہونا چاہیے کہ جو ہے ہم دوسروں کے ساتھ رحم دلی کا معاملہ کریں کہ جس گھر سے ہم بیٹی لے کر آ رہے ہیں بیاہ میں، وہ بھی تو آخر بیٹی ہے، وہ بھی تو آخر بیٹی ہے ہمارے گھر کی بیٹی کی طرح، تو پھر اگر ہم اس پر ظلم ڈھائیں گے، اس کا بیجا مطالبہ کریں گے، تو یہ ہماری جو ہے اس کے ساتھ ناقدری ہوگی۔ تیسری چیز، تیسری بات جو اس کی تدابیر میں سے ہیں کہ ہم یہ معاشرے اور سماج کے ذمہ داروں کی، جمعیت اور جماعت کے ذمہ داروں کی، بستی والوں کے جو ذمہ دار ہیں، ان کا یہ فرض بنتا ہے کہ وہ اپنی بستی کے اندر، اپنے معاشرے اور سماج کے اندر ایسے قوانین بنائیں نکاح کے تعلق سے شریعت کی روشنی میں کہ جس میں فضول نہ ہو، اسراف نہ ہو، دعوت وغیرہ میں جو اسراف کیا جاتا ہے، ان سب چیزوں پر پابندی لگائی جائے کہ کھانا لمٹ میں ہو، دعوت کی جا رہی ہے تو اتنا ہی ہو کہ بریانی بنائی جائے یا اس کے ساتھ ایک میٹھا دیا جائے، بس اس طریقے سے کچھ پابندی لگا کر اسراف کو روکا جا سکتا ہے۔ اور سب سے پہلے اپنی ماؤں اور بہنوں کے درمیان اللہ تعالیٰ کا ڈر اور خوف پیدا کیجئے، انہی کی وجہ سے معاشرے کے اندر تباہی و بربادی پیدا ہوتی ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں نکاح کو آسان بنانے کے اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں توفیق عطا فرمائے، اور جہاں تک ہو سکے اللہ تبارک و تعالیٰ اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو احکام ہمیں دی ہیں اس کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔